बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान शाहरुख शाह और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे अहम मुल्की और बैनुल अक़वामी ख़बरों का तफसीली जायज़ा जो है वो लेंगे। आज के अहम मौज़ूआत में शामिल है कराची एयरपोर्ट के करीब चीनी शहरियों पर जो है वो हमले में मुलव्विस दहशत गर्दों को जो गिरफ्तारी अमल में लाई है, और इस हवाले से जो है वो नई जो है मालूमात भी सामने आई है। इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे और इसकी हालिया जो पेशरफ्त है उस पर भी जो है वो बात करेंगे, जहाँ मुख्तलिफ सियासी जो जमातें हैं उनकी सरगर्मियों और हुकूमती इक़दामात मौजूए बहस जो है वो आएंगे। मज़ीद ख़बरों में हम इक़्तिसादी जो बहरान और महंगाई के बढ़ते हुए मसाइल का तज़किया जो है वो करेंगे, जो आवाम के लिए परेशानी का बाइस बन रहे हैं। इसके अलावा बैनुल अक़वामी सतह पर ख़ित्ते में बदलती हुई जो है वो सूरत हाल और पाकिस्तान के इसके मुमकिन असरात पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सरबुलंद खान साहब ने और अखुनज़ादा चट्टान साहब ने। इनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है और सरबुलंद खान साहब का ताल्लुक पीटीआई से है। उन दोनों गेस्ट को वेलकम करते हैं। पहले सरबुलंद खान साहब से बात करेंगे। सर, ये पहले बताइएगा, जो इस वक्त सिक्योरिटी की सूरत हाल है पाकिस्तान भर में, ख़ुसूसी तौर पे अगर हम कराची की बात करें तो लॉ की सूरत हाल खराबी की तरफ जो है वो बढ़ती जा रही है, उस पर क्या कहेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाहरुख भाई आपका। यकीनन पाकिस्तान में बिलखुसूस बलूचिस्तान में कुछ ज़्यादा ही हालात जो है वो कंट्रोल में नहीं है, और कुछ हमारे केपी के और कराची के में भी उसके असरात हैं। और ये ज़रूर एक हमें पाकिस्तान एक मुश्किल हालात और मुश्किल दौर से गुजर रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जो है एक सियासी अदम इस्तेहकाम और माशी अदम इस्तेहकाम, ये भी हमारे लिए बहुत एक बड़ा मसला है। तो हमें इन सारे महाज के चैलेंजेस हैं, और इसमें हमें मिल के हिकमत अमली के साथ तमाम स्टेक होल्डरों को मिलाकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है, ताकि हमें 100% कामयाबी हो। और जब तक तमाम स्टेक होल्डर ऑन बोर्ड नहीं होंगे तो हमें वो नताइज हासिल करना मुश्किल होंगे जो हम चाहते हैं। और पाकिस्तान जो है बड़े कुर्बानियों से बना है, मुस्लिम स्टेट है, दुनिया का आप समझ लें मुसलमानों का पहला स्टेट है जो एटमी सलाहियत रखता है। और उसके साथ साथ जो है तमाम दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर है, क्योंकि खित्ते में बहुत अहम मुल्क हैं जिसमें ईरान और अफगानिस्तान, इंडिया और चीन के साथ बॉर्डर लगते हैं। तो इस वजह से पाकिस्तान की बड़ी अहमियत है, और ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी अंदरूनी जो हमारे मामलात हैं। सरबुलंद साहब, ये बताइएगा, जो हमारा जो है वो दोस्त है चीनी, जो है वो चाइना की अगर हम बात करें तो चीनी जो शहरी हैं उनके ऊपर मुसलसल हमले जो है वो हो रहे हैं, जिसकी रोकथाम के लिए हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, वो दीगर जो इदारे हैं वो इस वक्त काम कर रहे हैं, और गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई है। आज जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़िया अंजार साहब ने बताया कि गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई है। जो एयरपोर्ट पर अटैक हुआ था चीनी शहरियों के ऊपर, जो उनका काफिला था उसको जो हिट किया था, उसमें खातून भी शामिल हैं। तो आप नहीं समझते कि जो चीनी शहरियों की इस जो सिक्योरिटी है उसको मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है, और जो हमारा दोस्त चीन है उससे इस वजह से हमारे हालात जो है वो मामलात ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं? जी बिल्कुल। चीन समेत जितने भी हमारे मेहमान आते हैं पाकिस्तान में, सब हमारे लिए काबिले एहतराम के साथ काबिले बहुत अहम भी है, क्योंकि उनकी सिक्योरिटी हमारी इज्जत और हमारी पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की मुस्तकबिल की निशानदही करती है। क्योंकि कोई मेहमान अगर किसी मुल्क से आता है तो वो न सिर्फ हमारा मेहमान होता है, बल्कि उनकी हिफाजत, उनकी जान और माल की हिफाजत हमारे पे फ़र्ज भी है। तो ये यकीनी बनानी चाहिए तमाम जितने भी जो बड़े प्रोजेक्ट के ऊपर जो हमारे बाहर से लोग आते हैं, जिसमें चाइना के लोग हैं और दीगर ममालिकों के लोग हैं, उनकी सिक्योरिटी को यकीनी बनानी चाहिए। उनकी नकलो हरकत को बहुत ही ज़्यादा स्पेशल मॉनिटर किया जाना चाहिए, और उनके रूट्स को है वो पहले से ही क्लियर करना चाहिए। और बहुत अहम है हमारे लिए एक एक बंदा, हमारे अपने पाकिस्तानी भी अहम है, बल्कि जो मेहमान आते हैं तो हमारे यहाँ हमारी रिवायत भी है और एक हमारी जिम्मेदारी भी है बतौर एक स्टेट कि हम अपने मेहमानों के लिए
ہر قسم کی جو ہے حفاظتی اقدامات بھی کریں اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہ کریں. جی اچھا، میں اخندزادہ صاحب سے سوال کروں گا. اخندزادہ صاحب کیا کہیں گے، اس وقت کے پی کے میں بھی جو ہے وہ حالات کشیدہ ہیں، کراچی میں بھی اس وقت ایئرپورٹ اٹیک ریسنٹلی جو ہے وہ ہوا ہے، بلوچستان کے اس وقت حالات جو ہے وہ کشیدہ ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ہم سب جو جتنی بھی پارٹیز ہیں، عوام ہیں، ان سب کو جو ہے وہ اس دہشت گردی کے خلاف پاکستان کب سے جو ہے وہ جنگ لڑ رہا ہے، مزید اس میں جو ہے وہ بہتری آ سکتی ہے کیونکہ اکانومی کی صورتحال پاکستان کی خراب ہے، اور سیکنڈلی یہ کہ دہشت گردی کا بھی پاکستان جو ہے وہ اس وقت سامنا کر رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، یہ دہشت گردی 2008 سے لے کر 2018 تک اس پہ ہم نے مکمل طور پہ قابو پا لیا تھا. میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے مکمل طور پہ دہشت گردی کو ختم کیا تھا، لیکن یہ تھا کہ دہشت گردی کا کمر ہم نے توڑ دیا تھا. ایک ادو کا واقعات ہو جاتے تھے، لیکن 17 اگست 2021 جب سقوط کابل ہوا اور وہاں پہ ایک جمہوری حکومت کا خاتمہ ہوا اور وہاں پہ اماراتی اسلامی نے ٹیک اوور کیا، تو اس کے بعد جنرل پیس صاحب جو ہے انہوں نے افغانستان کا دورہ کیا اور وہ اس کا وہ ٹی والا کپ والا جو تصویر تھا بہت وائرل ہو چکا تھا. اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے اور جنرل باجوہ نے اور جنرل پیس نے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کی، اور خیر سگالی کے طور پہ جو کہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئی تھی، مذاکرات کا کوئی حتمی نتیجہ نہیں نکلا تھا، لیکن خیر سگالی کے طور پہ 6,000 دہشت گردوں کو جیلوں سے رہا کر دیا اور 40,000 دہشت گردوں کے لیے بارڈر سکولوں کو واپس پاکستان میں لایا اور پاکستان میں بسایا، اور ان لوگوں کو مکمل طور پہ 9-10 مہینے موقع دیا کہ وہ ری آرگنائز ہو جائیں. اور اس کے بعد دہشت گردی نے ایک بدترین شکل میں سر اٹھایا ہے. کراچی کا تو آپ نے ذکر کیا، کراچی میں تو ایک آدھو کا کوئی سال میں ایک واقعہ ہو جاتا ہے، لیکن خیبر پختونخوا کے حالات ایسے ہیں کہ یہاں پہ بہت سارے ڈسٹرکٹ ایسے ہیں جس میں رات کے ٹائم پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو جاتا ہے. جی میں دوسرے ڈسٹرکٹ کو تو چھوڑ دے، میں ایسے ڈسٹرکٹ کا آپ کو مثال دے دوں جو ہمارا وزیر اعلیٰ صاحب، ہمارا گورنر صاحب پختونخوا کا، ہمارا پختونخوا کا آئی جی صاحب اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس صاحب کا تعلق اس ضلع کے ساتھ ہے جو ڈیرہ اسماعیل خان کا ضلع ہے. دن دہاڑے وہاں سے جج کو اغوا کیا گیا اور پھر پیسے دے کے تاوان دے کے اس کو رہا کیا گیا. بالکل علی امین گنڈا پور صاحب کا جو اپنا گاؤں ہے کلاچی، جی ایک مسجد سے پاتہ خوانی سے ایک لیفٹیننٹ کرنل کو اٹھایا، اس کے ساتھ 5-6 آفیسرز اور کو اٹھایا اور پھر ہم نے پیسے دے کے جرگی کے ذریعے ان کو رہا کر دیا. اچھا سر، یہ جو اور دہشت، بلوچستان کے اخندزادہ حالات صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو دہشت گردی کی صورتحال ہے، اس سے کس طریقے سے جو ہے وہ نکلا جا سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کافی عرصے سے جو ہے وہ یہ دہشت گردی کا سامنا کر رہا ہے. امریکی جو جنگ تھی اس میں پاکستان شامل ہوا، افغانستان میں جو امریکہ نے جو ہے وہ اپنی جنگ جو ہے وہ لڑی، اس میں پاکستان کو بھی کافی نقصان، اور پاکستان اس وقت بھی اس کے نقصانات جو ہے وہ بھگت رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا بہتر حل ہے پاکستان کو اس جنگ سے نکلنے کے لیے، کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ دیکھیے جی، اس کے لیے پالیسی بنانا چاہیے. ہم نے اپنے دور میں، ہمارے دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا، ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا، بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہوا تھا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اسمبلی میں اٹھ کھڑا ہوا اور انہوں نے کہا کہ عسکریت پسند یہ مرگلہ کے پہاڑوں تک پہنچے ہیں. ہم نے بند کمرہ اجلاس بلایا اور وہاں پہ لوگوں کو بریفنگ دیا کہ یہ ملک کے حالات ہے اور ہم کیا کریں. ہم نے 3D کا پالیسی بنایا کہ پہلے ہم مذاکرات کریں گے ان لوگوں کے ساتھ جو پاکستان کے آئین اور پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کے قانون کو مانتے ہیں. جی جو لوگ نہیں مانتے ہیں اس کے ساتھ ہم زبردستی اور طاقت کا استعمال کریں گے، اور جہاں جہاں پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ قائم ہوگا وہاں پہ ہم ڈیولپمنٹ کریں گے. اور آپ نے دیکھ لیا کہ سوات پہ ہم نے پاکستان کا جھنڈا لگایا، بلوچستان میں ترانہ شروع ہوا، ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ قائم ہوا، پھر نواز شریف صاحب کے دور میں
جو آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہوا، اس میں ہم نے ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا جی جو کہ اس پہ ہم نے پورا عمل نہیں کیا، لیکن پھر بھی ان سے بہت بہتری آ گئی۔ جی آپ تو کوئی پالیسی ہی نہیں ہے، اور اگر ہے تو میرے علم میں نہیں ہے۔ اب وزیر اعظم کو چاہیے کہ یا تو آل پارٹی کانفرنس بلائے اور اس کو بند کمرہ اجلاس بلائے آل پارٹی کانفرنس، اور ان کو بریفنگ دے دی کہ ملک کے حالات یہ ہے، اس میں ہم نے کیا کرنا چاہیے، اور یا دونوں ایوانوں کا، سینٹ کا اور قومی اسمبلی کا مشترکہ اجلاس بلائے، اور وہاں پہ آرمی والوں کو بلائے، ڈی جی آئی سائی کو بلائے یا آپ آرمی چیف کو بلائے، تاکہ وہ پارلیمنٹیرین کو اچھا بریفنگ دے دے، اخونزادہ صاحب اور اس پہ جی ایک متفقہ ہم ایک پلان بنائے اور پھر اس پہ عمل درآمد کرے، تو اس چیز پہ تب جی ہم قابو پا سکتے ہیں۔ بالکل قابو پا سکتے ہیں۔ اچھا اخونزادہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ بھی حکومتی سطح پہ جو ہے وہ افغانستان گئے تھے، جو طالبان ہیں ان سے مذاکرات کے لیے، تو وہ ناکامی ان کو کیوں سامنا کرنا پڑا، اس مذاکرات کیوں کامیاب نہیں ہو سکے، اور کوئی پرسیو جو ہے وہ کیوں نہیں کیا گیا اس مذاکرات کو؟ دیکھیے جی، مذاکرات تو شروع ہوئی تھی نومبر میں، جی اور ہم غالباً پھر 2023 کو کوئی اپریل، یا مطلب ہے کہ ہم 9 مہینے بعد گئی۔ وہ تو جو جرگہ بھیجا تھا جنرل فیض حمید صاحب نے، تو ان کے سارے مذاکرات، سارے بات چیت ناکام ہو چکی تھے۔ انہوں نے وہ جرگہ اس لیے ہم سے جاڑن کا کام لیا، ہاتھ صاف کرنے کے لیے، جیسے ٹاول پہ ہاتھ لوگ صاف نہیں کرتے ہیں، جی تو اس وجہ سے انہوں نے وہاں پہ جرگہ بھیج دیا۔ وہاں پہ ہمارے پاس کوئی اختیارات نہیں تھا۔ جرگہ یہ ہوتا ہے کہ جرگہ جب جاتا ہے تو فریق اول کو بھی سنتا ہے، فریق دوم کو بھی سنتا ہے، پھر جرگہ اپنا مرضی کا فیصلہ کرتے ہیں، دونوں فریقوں سے کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کا بھی سنا اور آپ کو بھی سنا، لیکن یہ ہے کہ اب ہم نے یہ فیصلہ کیا، اب دونوں فریقوں کو یہ قابل قبول ہوگا۔ تو وہ اس طرح کا پاورفل جرگہ نہیں تھا۔ آپ یہ سمجھے کہ اب ایک ننواتے کا جرگہ آپ اس کو کہہ دیں، اچھا یا اچھا سالسی اخونزادہ کا صاحب جرگہ آپ اس کو یہ کہہ دیں، بتائیے گا، تو اس کی کامیابی طالبان کی کا کوئی بیسیکلی امکان نہیں ڈیمانڈ تھا۔ کیا ہے امن قائم کرنے کے لیے؟ انہوں نے اپنا کیا موقف کیا رکھا ہے بھائی؟ دیکھیے جی، ان لوگوں کو پاکستان کے کچھ علاقے چاہیے کہ اس پہ وہ لوگ اپنے حکومت بنائے، وہ یہاں پہ اسلحے کے ساتھ آنا چاہتے ہیں، اس کو ٹرائبل ایریا سے کہتے ہیں کہ آپ فوجی نکالے، آپ ملکن ڈویژن سے اپنے فوجی نکالے، اس کو ہمارے حوالے کر دے۔ اس کے مطالبات جو ہے وہ نہ پاکستان کے آئین کے مطابق ہے، نہ جی پاکستان کے قانون کے مطابق ہے۔ ان کے جو مطالبات ہیں وہ آئینی اور قانونی نہیں ہے، اس وجہ سے میرے خیال سے ریاست کو اس کے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات جو ہے یہ واحد حل ہے مسائل کا۔ جی میں نے کبھی دیکھا نہیں ہے کہ کس نے جنگ کو جنگ کے ذریعے ختم کیا ہے، میں نے کبھی دیکھا نہیں ہے کہ وار کو یا بیٹل کو آپ نے بیٹل کے ذریعے ختم کیا۔ آخر میں آپ ٹیبل پہ آ جاتے ہیں، لیکن مذاکرات وہی جو پارلیمنٹ کے مشاورت سے ہوں، مذاکرات وہی جو آپ سیاسی تنظیموں کو آن بورڈ لے لے، مذاکرات وہی جو پاکستان کے آئین اور قانون کے اندر ہو، مذاکرات وہی جس میں جو لوگ ریاست کے ساتھ دہشت گردی کی جنگ میں کھڑے تھے ان کو آپ آن بورڈ لے لیں، شہداء کے وارثاء کو آن بورڈ لے لیں، تو پھر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ابھی تک ہمارے اور عسکریت پسندوں کے درمیان، ہماری ریاست کے اور عسکریت پسندوں کے درمیان جتنی مذاکرات ہوئی ہیں وہ ناکام ہوئی ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ وہ بند کمروں میں ہوئی ہیں۔ جی وجہ یہ ہے کہ اس میں پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا ہے، اس میں سیاسی لوگوں کو، سیاسی قیادت کو اعتماد میں نہیں لیا گیا ہے۔ فوجیوں نے اور عسکریت پسندوں نے بند کمروں کے اندر مذاکرات کی ہیں، اور پھر اس کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں نکلا ہے۔ عسکریت پسند الزام لگاتے ہیں کہ حکومت نے ہمارے ساتھ معاہدہ توڑا، حکومت الزام لگاتے ہیں کہ ان لوگوں نے ہمارے ساتھ توڑا۔ تو اگر مذاکرات اس طریقے سے ہو جائے کہ سب سے پہلا شرط تو یہ ہو کہ مذاکرات ہوں گے جی لیکن پاکستان کے آئین کے مطابق ہوں گے۔ دوسرا یہ کہ اس میں پارلیمنٹ کو آن بورڈ لیا جائے اور سیاسی قیادت کو آن بورڈ لیا جائے، شہداء کے وارثاں کو آن بورڈ لیا جائے، اور جو لوگ ریاست کے ساتھ کھڑے تھے اور ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، ان کے نقصانات ہوئی ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا ہے، ان پہ بم دھماکے ہوئے ہیں، صرف میرے باجوڑ کے 4,000 5,000 لوگ شہید ہوئے ہیں، جی جس میں
400-500 वही लोग हैं जो हमारे कबायली मशरान हैं, जी जो मलकान हैं, वो खुदकश धमाकों में और टारगेट किलिंग में शहीद हुई हैं। तो अगर आप इन लोगों को भी एतमाद में नहीं लेंगे तो ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो नहीं होंगे। सकते, जी क्योंकि जी, मैं अगर ये सरबुलंद लोग साहब उनको से माफ़ी सवाल नहीं करूंगा, करेंगे अखुदा वो साहब। नहीं आ जी सकते। जी जी, थैंक यू। सरबुलंद साहब, ये बताइएगा कि पीटीआई के दौरे हुकूमत में तालिबान से जो है वो मुज़ाकरात पॉजिटिव साइड की तरफ हमेशा से रहे, और एक खान साहब की तरफ से जो है वो एक झुकाव भी नज़र आया, मगर अब क्या लगता है जो हालात कशीदा हैं उस पर एक वजह ये भी है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो सही से इस मामलात को जो है वो टैकल नहीं कर पा रही। जी, अखुनज़ादा चटान साहब ने बहुत अच्छी बात की, चूँकि वहाँ के बाजवड़ के रहने वाले हैं, कबायली शख्सियत हैं, कबाइल की रवायात और वहाँ के हालात तो वाक़यात से बाखबर है। लेकिन इनकी पीपल्स पार्टी की जो जो पॉलिसी है इसके बिल्कुल मुतसादिम है। खान साहब को ये तालिबान खान यहाँ पाकिस्तान में कहते हैं, और अमेरिका में जाके कहते हैं कि तालिबान खान, और यहाँ कहते हैं कि ये यहूदी एजेंट है। और बिलावल साहब हर जगह ये बात करते रहते हैं। हमारे दौर में आपने देखा कि कुल केपीके पुरअमन सूबा बन गया था, और 2018 से 2023 तक तकरीबन, और उसके बाद जैसे ही हमारी हुकूमत गई तो वहां पर फिर वो सर उठाने लगे। और इसके बारहा दफा हमारी हुकूमत ने इसका तस्करा भी किया वफाकी, क्योंकि ये एक वफाकी सब्जेक्ट है जिसमें सूबा और वफाक ने मिल के इसको टैकल करना है। वहाँ कबायली लोगों को ऑन बोर्ड लेना है, वहाँ के मशरान को लेना है, पॉलिटिकल जो पहले जो होते थे नुमाइंदे उनको लेना है। जी तो उसके बाद वो इश्यूज रिजॉल्व होते हैं जो हमारी कबायली इश्यूज हैं। तो ये कबायली तरीके से खुशउस्लूबी से हल होगा, ये गन के जरिए नहीं हो सकता, सर, मगर जोर जो से जैसे नहीं होगा। अखुनज़ादा साहब ने फरमाया कि जब मुज़ाकरात के लिए गए तो उन्होंने ऐसी डिमांड्स रखी जो कि आईनी तौर पे जो है वो नाकाबिले कबूल हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो डिमांड्स रखना, ये तो वो बात है कि जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब ही ना हो सकें। देखिए जी, वहाँ मैंने तज़किरा किया ना कि वहाँ हमारे मशरान हैं, बड़े मोअज़्ज़िज़, वहाँ पे बड़े बड़े मलकान हैं, बहुत सारे अच्छे लोग हैं जिनको ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत होती है। और फिर वो एक वो जो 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 वहाँ के बड़े बुजुर्ग होते हैं, जो मशरान होते हैं, फिर वो भी इस चीज़ों को कंडेम करते हैं। जो फिर अगर वो बात नहीं मानते, जो मिलिटेंट है, तो फिर वो उनके लिए वहाँ रहना बड़ा मुश्किल होता है। तो ये एक पॉलिसी मैटर है, बड़ी अच्छी बात किया अखुनज़ादा साहब ने, और पॉलिसी के लिए के जरिए ही इसको हम शिकस्त दे सकते हैं, ना कि अगर बंदूक के जोर पे हम करेंगे तो फिर कलेक्टर डैमेज के अंदर ऐसे इस तरह के मसाइल होते हैं कि किसी फैमिली के अंदर कोई इस तरह का मसला हो जाता है तो फिर उसके बाद वो उनको मौका मिलता है, उन लोगों को जो जो मिलिटेंट है वो उन लोगों के पीछे फिर लगते हैं कि भाई देखिए आपके घर के अंदर ये वो कैजुअलिटी हो गई, ये वो हो गया, ये हो गया, तो उनको अपने साथ मिलाते हैं। चूँकि ये मसाइल इस वक्त बलूचिस्तान और हमारे खैबर पख्तूनख्वा के चंद अजला में ज़रूर है, और हमें चाहिए कि वहाँ के मुकामी लोगों को ऑन बोर्ड लेके उन्हीं के ज़रिए, जिसमें हमारे हुकूमती नुमाइंदे भी शामिल हों, सूबाई सर, और पायदार वफाकी अमन कैसे नुमाइंदे भी मुमकिन शामिल हो। है इन जी फ्यूचर, बिल्कुल आप ऐसे क्या ही, समझते हैं? बिल्कुल ऐसे ही मुमकिन है जो मैंने आपको कहा। उसके लिए हमें मुकामी, सूबाई और वफाकी क़यादत को और हमारे मिलाकर वहाँ के जो है इसको हम बिल्कुल इंशाअल्लाह तरीके जैसे पहले हल किया था अभी भी इंशाअल्लाह ऐसे हल कर सकते हैं। सर, आप नहीं समझते कि जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है, जो उसकी पॉलिसीज़ हैं, अगर हम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा ख़राब जो है वो की तरफ जा रही है। तीनों सूबों की अगर हम बात करें, सिंध, बलूचिस्तान, केपी के, तो वहाँ पे इस वक्त दहशतगर्दी के जो है वो वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इन सूबों की वजह से, इनके सूबों को जो हुकूमत की जानिब से लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब जो है वो हो गई है, तो पीटीआई अपना क्या किरदार अदा कर सकती है? कोई पॉलिसी, कोई जो है वो टेबल टॉक पीटीआई की तरफ से कोई ऐसा जो है वो हुकूमत को मशवरा दिया जाना चाहिए कि हालात जो है वो बेहतर हो सके पाकिस्तान के, और अमन कायम हो सके, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो माशी सूरत हाल से भी दो चार है, और ऊपर से हालात जो है वो कशीदा हैं पाकिस्तान के। जी बिल्कुल, हमने एक अभी ग्रैंड जरगा हुआ था, 2 जरगे हुए। एक जरगा तो जो एक कबायली जो पख्तून मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम था, जिसमें कुछ नाखुशगवार वाक़या भी हुआ था, उसमें भी वज़ीर आला साहब पहुंचे थे, और उसके अलावा भी एक जरगा हुआ था, उसमें भी वज़ीर आला साहब पहुंचे थे, और उन सारे जरगे के मेंबरान को अपने साथ मिलाकर जो है वो उन्होंने मसले को हल करने के लिए कोई कमेटी भी बनाई है। तो इसमें वफाकी कुंडी साहब भी हैं, और मोहसिन नकवी साहब भी वहाँ पहुंचे थे, और हमारी सूबाई क़यादत भी पहुंची थी। तो मैं भी इंशाल्लाह, उम्मीद है अल्लाह
سے یقین ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم اس چیزوں کو ٹیکل کر لیں گے اور وہاں امن قائم ہوگا. لیکن وفاقی حکومت جو وفاقی حکومت ہے اس وقت جو گورنمنٹ میں ہے ان کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے کہ وہ اس سارے معاملے میں سنجیدگی سے کام کریں. اور یہ جو وفاقی حکومت ہے بالخصوص نون لیگ کی جو پنجاب کے چند اضلاع کے اندر جو دھند ہے وہ جو کیا کہتے ہیں اسے تو وہ جو ایک اسموک جو ہے اسموک کی جو سچویشن بنی ہے اس کو یہ ٹیکل نہیں کر پا رہے. اچھا اخوندزادہ صاحب کیونکہ بریک پہ جانا ہے آخری جو ہے وہ آپ سے سوال کروں گا. یہ بتائیے گا کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جانب سے جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں موجودہ انہوں نے جو ہے وہ ڈائریکٹلی مذاکرات کی پیشکش کی تھی ماضی میں چند روز قبل, اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ یہ بات سامنے آئی کہ حکومت کی ایک ریٹ کو جو ہے وہ چیلنج کیا گیا براہ راست پی ٹی آئی کی جو ہے وہ جانب سے, وزیر اعلیٰ کے پی کے کی جانب سے. اس کے بعد پھر مذاکرات کر بھی لیے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکلا یا وہ بھی بے سود رہے؟ دیکھیے جی, آپ کس لحاظ سے پوچھ رہے ہیں؟ طالبان کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں یا افغانستان سے جو مذاکرات کے لیے جو ہے وہ براہ راست جو ہے وہ کانٹیکٹ کیا گیا وزیر اعلیٰ کے پی کے کی جانب سے؟ دیکھیے جی کہ وزیر اعلیٰ کے ساتھ کوئی ملک ہمارے جو فارن آفس ہے اس کی اجازت کے بغیر بات نہیں کر سکتے. شاید ہمارے پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو یہ نہیں پتا ہو, لیکن باہر دنیا کو یہ پتا ہے کہ ہم پاکستان فارن آفس کے بغیر کسی صوبے کے ساتھ بات چیت نہیں کر سکتے. تو وہ اس طرح کے کوئی بات چیت نہ ہوئی ہے. ان کے بیان صرف بیان کے حد تک تھا, اور اس طرح کے بیانات روز گنڈاپور صاحب جو ہے وہ دے رہے ہیں. میرا بھائی سر بلال خان کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکومت میں بہت امن تھا. تو آپ کی حکومت میں امن نہیں تھا. آپ کی حکومت میں اس کو ری آرگنائز کیا. آپ کی حکومت نے اس کو یہ موقع دیا کہ یہ دوبارہ سے ری آرگنائز ہو جائے. آپ کی وزیر اعلیٰ محمود خان تھا, چاہے وہ گنڈاپور صاحب, باقاعدہ ان لوگوں کو بھتے دیتے ہیں. یہاں پہ آپ کی حکومت میں سرکولیشن جاری ہوا تھا کہ جتنی سرکاری ٹھیکیدار اور ٹھیکے کر رہے ہیں وہ 25% عسکریت پسندوں کو وہ دے رہے تھے, کمیشن دے رہے تھے. سرکاری طور پہ یہ سرکولیشن جاری ہوا تھا. اس الیکشن میں بھی آپ لوگوں کے کینڈیڈیٹوں نے 50 لاکھ روپے کا ڈیمانڈ ہوا تھا, اور پھر کسی نے 35 لاکھ, کسی نے 40 لاکھ روپے جو تھے وہ دی. رہ گئی بلاول صاحب کے بعد, تو بلاول صاحب نے نہ کبھی عمران خان صاحب کو طالبان خان کہا ہے اور نہ اس کو کبھی اسرائیلی ایجنٹ کہا ہے. ہمارے بلاول صاحب کا جو لہجہ ہے وہ ہمیشہ جو سیاستدان بات کرتے ہیں ہر ایک کا اپنا زبان ہے, اڈے کا اپنا زبان ہے, کنڈکٹر ڈرائیور کا, ڈاکٹروں کا اپنا زبان ہے. تو وہ سیاستدانوں کا زبان ہے پارلیمانی, وہ لوز ٹاک کبھی بھی نہیں کرتے ہیں. مجھے نہیں یاد کہ انہوں نے کبھی کسی لیڈر پہ, عمران خان صاحب پہ یا کسی اور لیڈر پہ کبھی طنز کیا ہے یا کسی کے بارے میں کبھی لوز ٹاک کیا ہے, مجھے نہیں یاد. یہ ہماری بلاول صاحب کا فطرت نہیں ہے, اور نہ اس کا اس طریقے کا تربیت ہے کہ وہ کسی کا مذاق اڑائے. ایک شارٹ کمرشل بریک پہ جانا ہے اخوندزادہ صاحب, بہت شکریہ. سر بلند خان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ایک شارٹ کمرشل بریک لیتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں اور گفتگو کا آغاز دوبارہ کرتے ہیں.